अस्सलाम वालेकुम। TNN TV के साथ मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। पाक फजाई के ऑपरेशन स्विफ्ट रिटोर्ट को 1 साल मुकम्मल हो गया। भारतीय मिग 21 तैयारी का मलबा पाकिस्तानी इलाके में गिरा और उसका पायलट अभिनंदन गिरफ्तार हुआ। इस दिन की याद में इस्लामाबाद में तकरीब का इनेकाद हुआ। मकबूजा कश्मीर इब्तिदा थी, अब भारत के 20 करोड़ मुसलमान निशाना बन रहे हैं। वजीर आजम कहते हैं आलमी बरादरी भारत की सूरत हाल पर लाजमी एक्शन ले। ट्रंप की मसले कश्मीर पर सालिसी की पेशकश ने भारतीय बयानिए की नफी कर दी। शाह महमूद कुरैशी कहते हैं अमरीकी सदर ने बिन कहे पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तायीद कर दी। लाहौर में सफारी पार्क में शेरों के हमले में नौजवान जाँ बहक हो गया। पुलिस का कहना है कि नौजवान पर शेरों के हमले का वाकया 2 रोज पुराना है। भारतीय सिफारतकार की दफ्तर खारजा तलबी कंट्रोल लाइन की खिलाफ वर्जी पर एहतजाज। तर्जुमान दफ्तर खारजा कहती हैं भारत कंट्रोल लाइन पर कशीदगी बढ़ाकर मकबूजा कश्मीर में मजालिम से पर्दापोशी नहीं कर सकता। सिंध भी PTI का होगा। शहरियार आफरीदी कहते हैं मेरा टीवी पर मजाक उड़ाया गया, मेरे खिलाफ मुहिम चलाई गई कि जान अल्लाह को देनी है। कोरोना वायरस, हुकूमत का कोयटा तफ्तान रेलवे ट्रैफिक बंद करने का फैसला। पाक ईरान सरहद की बंदिश को 4था रोज हो गया। पंजाब हुकूमत का नवाज शरीफ के खिलाफ कार्रवाई के लिए विफाक से राब्ता। वजीर कानून पंजाब कहते हैं नवाज शरीफ के खिलाफ मुतल्लिका अदालत और ट्रायल कोर्ट में विफाकी हुकूमत जाएगी। असासा जात केस, नैब का राना सनाउल्लाह की अहलिया, दामाद और बेटी से भी तहकीकात का फैसला। नैब का कहना है कि राना सनाउल्लाह से तहकीकात की रोशनी में उनकी फैमिली को तलब करने का फैसला हुआ है। जमात इस्लामी के रहनुमा नेमतुल्लाह खान की नमाज जनाजा अदा। नमाज जनाजा में सियासी, समाजी, सरकारी और अहम शख्सियात, कारकुनान जमात इस्लामी और आवाम की बड़ी तादाद ने शिरकत की। ओंटारियो में मुजाहरों की नई लहर के सबब मुसाफिरों को शदीद परेशानी का सामना। मारूफ ट्रेन नेटवर्क को मुख्तलिफ मुकामात से बंद कर दिया गया। मॉन्ट्रियल में सैकड़ों अफराद का रश के औकात में मुजाहरा, ट्रैफिक ब्लॉक कर दी गई। मुजाहिरीन का कहना है कि अगर एक बंदिश को खत्म किया जाएगा तो हम दूसरी जगह मुजाहरा करेंगे। क्वेबेक में 7 अफराद में कोरोना वायरस के हवाले से तहकीकात। महकमा सेहत की जानिब से कहा गया है कि अगर सूबे में कोई कोरोना वायरस का केस सामने आता है तो इससे मोहलिक बीमारी के फैलाव को रोकने में मदद मिलेगी। GTA के लिए एनवायरमेंट कैनेडा की जानिब से शदीद बर्फबारी की वार्निंग जारी कर दी गई। शहरियों को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने का मशवरा दे दिया गया। एयर कनाडा की जानिब से चीन के लिए परवाजों की मनसूखी में तौसी कर दी गई। ईरान में महसूर कैनेडियन बाशिंदों ने हुकूमत से अपील की है कि उन्हें फौरी तौर पर ईरान से निकाला जाए। अमरीकी फौजी और ईरानी वजीर सेहत में भी कोरोना वायरस की तस्दीक। चीन में कोरोना वायरस से हलाक होने वालों की तादाद 2600 हो गई है, जबकि ईरान में 57 अफराद लुक़मा अजल बन चुके हैं। सदर ट्रंप की एक मरतबा फिर मसला कश्मीर पर सालिसी की पेशकश। ट्रंप ने कहा है कि इमरान खान मेरे दोस्त हैं, इसलिए अगर मसला कश्मीर के हल के लिए मैं कुछ कर सकता हूं तो सालिसी का किरदार अदा करने को तैयार हूं। मलेशिया के अबूरी वजीर आजम महातिर मोहम्मद ने टीवी पर खिताब में कहा है कि किसी सियासी इत्तेहाद के बगैर नई हुकूमत बनाना चाहता हूं। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। पाकिस्तान में कोरोना वायरस के 2 केसेस की तस्दीक हो गई है। वज़ीर मुमलिकत बराए सेहत डॉक्टर जफर मिर्जा की जानिब से यह तस्दीक की गई है। तर्जुमान महकमा सेहत सिंध के मुताबिक पाकिस्तान में कोरोना वायरस का पहला केस कराची में रिपोर्ट किया गया। कराची के शहरी 22 साला याह्या जाफरी में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई, जिसने हाल ही में ईरान से कराची का सफर किया था।
मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक महकमा सेहत सिंध की जानिब से मुतासरा नौजवान और उसके अहल खाना को अस्पताल के करंतना वार्ड में दाखिल कर दिया गया है, जबकि मुतासरा नौजवान के हमरा ईरान से आने वाले दीगर अफराद का भी टेस्ट किया जा रहा है। डीजी हेल्थ डॉक्टर मुबीन का कहना है कि इतला है कि कोरोना वायरस का पहला मरीज सामने आया है, लेकिन टेस्ट से कबल ये कहना कबल अज़ वक्त होगा। टेस्ट रिपोर्ट आने के बाद सूरत हाल मजीद वाज़ेह हो जाएगी। ताज़ा तरीन टीवी प्रोग्राम्स और ब्रेकिंग न्यूज़ देखने के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल TNNlive.tv। पाक भारत स्टैंड ऑफ का 1 साल मुकम्मल हो गया। इस स्टैंड ऑफ में पाकिस्तानी मुसल्लह अफवाज ने कौम का सर फख्र से बुलंद किया और हर महाज पर भारत का गुरूर खाक में मिला दिया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। गुज़िश्ता साल 27 फरवरी को पाकिस्तान की जानिब से भारतीय जहरियत के मुंह तोड़ जवाब का 1 साल मुकम्मल होने पर इस्लामाबाद में तकरीब मुनक्किद हुई, जिसका आगाज तिलावत कलाम पाक से हुआ। भारतीय जहरियत पर पाकिस्तान का जिम्मेदाराना जवाब के मौजू पर तकरीब वज़ीर आज़म ऑफिस में हुई, जिसमें भारत को पाक अफवाज के जवाब पर खुसूसी डॉक्यूमेंट्री भी पेश की गई। तकरीब में वज़ीर आज़म इमरान खान और वफाकी वज़रा समेत तीनों मुसल्लह अफवाज के सरबराहान भी शरीक थे, जबकि वज़ीर आज़म इमरान खान ने तकरीब से खुसूसी खिताब किया। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि भारत एक खतरनाक रास्ते पर निकल चुका है और जिस रास्ते पर भारत निकल चुका है उससे वापसी मुश्किल है। नफरत पर कायम मुआशरे के आखिर में खून ही होता है। वज़ीर आज़म ने बताया कि गुज़िश्ता बरस हमें पता था कि भारत पुलवामा वाक़े के बाद कुछ करेगा, लेकिन पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें इस मामले पर एक पेज पर थीं। मुझे सुबह 3 बजे एयर चीफ ने फ़ोन पर भारतीय हमले का बताया। हम भारत को उसी वक्त जवाब दे सकते थे, लेकिन हमने भारत को अगले रोज जवाब दिया। हमारी जवाबी कार्रवाई एक जिम्मेदार मुल्क जैसी थी। भारतीय जहरियत का जिस तरह जवाब दिया दुनिया याद रखेगी। भारतीय पायलट की वापसी भी एक जिम्मेदार कौम की निशानी थी। सुबह के मेरे ख्याल में 3 बजे थे, एयर चीफ का जब मुझे टेलीफोन आया कि उन्होंने बॉम्बिंग किया, तो उसके बाद जितना भी हमारा रिस्पॉन्स था वो एक मैच्योर मुल्क का था। सिर्फ ये नहीं कि जिस तरह हमारी एयरफोर्स ने रिस्पॉन्ड किया, जो हमारी फौज तैयार थी लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर जिस तरह की हरकत हुई और हमारे फौजी जिस तरह खड़े रहे, और फिर जो नेवी ने वो सबरीन के ऊपर वो भी हमें पता चला उसके ऊपर लॉक ऑन किया, कुछ कर सकते थे नहीं किया, रिस्ट्रेन किया। जिस तरह हमने पायलट वापस किया, वो एक मैच्योर कौम की निशानी थी। वज़ीर ख़ारजा का कहना था कि पाकिस्तान की हुकूमतें और सरबराह तब्दील होते रहते हैं, लेकिन कश्मीर पर हमारा मौक़िफ़ कभी तब्दील नहीं हुआ। मसले कश्मीर के हवाले से पूरी कौम की एक ही आवाज़ है। मकबूजा कश्मीर में भारत के 5 अगस्त का इक़दाम नाकाबिल कबूल है। भारत के यकतरफा इक़दामात ख़ित्ते के अमन के लिए बड़ा ख़तरा है। मकबूजा कश्मीर आलमी सतह पर एक मुतनाज़ा इलाका है और यूरोपीय पार्लियामेंट में इस पर सेर हासिल बहस की गई। क्या 2 एटमी क़ुव्वतें मुतनाज़ा इलाके के पुरअमन के बारे में सोच सकती हैं? Can we or should we completely ignore the true reports of the UN High Commissioner for Human Rights? Can we overlook the debate that has taken place in the European Parliament vis-a-vis human rights violations in Indian occupied Jammu and Kashmir? ताज़ा तरीन टीवी प्रोग्राम्स और ब्रेकिंग न्यूज़ देखने के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल TNNlive.tv। वज़ीर आज़म इमरान खान ने भारतीय दारुल हुकूमत नई दिल्ली में जारी मुस्लिम कश फसादात पर अपने रद्द-ए-अमल में कहा है कि मकबूजा कश्मीर इब्तिदा थी और अब भारत के 20 करोड़ मुसलमानों को निशाना बनाया जा रहा है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। अपने ट्वीट में वज़ीर आज़म ने कहा कि हम देख रहे हैं कि 1 अरब से ज़ायद आबादी वाले एटमी हथियार से लेस मुल्क भारत में नाजी फ़लसफ़े से मुतासिर हिंदू इंतहा पसंद तंजीम RSS ने इक़्तिदार संभाल लिया है, और जब भी नफरत पर मबनी नस्ल परस्ताना नज़रिया इक़्तिदार संभालता है तो वो मुल्क में खून रेज़ी का बाइस बनता है। वज़ीर आज़म ने कहा कि मैंने गुज़िश्ता बरस अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से खिताब के दौरान ये पेश गोई कर दी थी कि एक बार ये जिन बोतल से बाहर आ गया तो खून खराबा और बढ़ जाएगा।
مقبوضہ کشمیر میں شروعات تھی، اب ہندوستان میں 20 کروڑ مسلمانوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ عالمی برادری کو اب عمل کرنا چاہیے، عالمی برادری بھارت کی صورتحال پر لازمی ایکشن لے۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ وہ بتا دینا چاہتے ہیں کہ ہماری اقلیتیں اس ملک کے برابر کے شہری ہیں۔ پاکستان میں غیر مسلم شہریوں یا ان کی عبادت گاہوں کو نشانہ بنانے والوں کے ساتھ سختی سے نمٹا جائے گا۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNLive.tv۔ کچھ بات کرتے ہیں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ بھارت میں امریکی صدر کی ایک بار پھر کشمیر کے معاملے پر ثالثی کی پیشکش نے بھارتی بیانیے کی نفی کر دی ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ شاہ محمود قریشی نے ایک بیان میں کہا کہ نئی دہلی میں پریس کانفرنس میں ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ ان کے دونوں ممالک کے وزرائے اعظم عمران خان اور نریندر مودی سے اچھے تعلقات ہیں اور دونوں ممالک میں ثالثی کے لیے جو بھی مدد فراہم کر سکا کروں گا۔ شاہ محمود قریشی نے مزید کہا کہ پاکستان کشمیر کے مسئلے پر کام کر رہا ہے۔ کشمیر بہت سے لوگوں کے لیے طویل عرصے سے حلق کا کانٹا بنا ہوا ہے۔ ہم جائزہ لے رہے ہیں کہ اس سلسلے میں کیا کر سکتے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے بیان پر وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے بیان سے بھارتی بیانیے کی نفی ہو گئی ہے کہ کشمیر ان کا اندرونی مسئلہ ہے۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ ٹرمپ نے بن کہے پاکستان کے موقف کی تائید کر دی۔ امریکی صدر کا بیان پاک امریکہ تعلقات میں بہتری کا عکاس ہے۔ افغان امن سے متعلق انہوں نے کہا کہ پاکستان نے امریکہ طالبان امن معاہدے میں سہولت کاری کی ہے۔ معاہدے پر 29 فروری کو دستخط ہوں گے۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNLive.tv۔ لاہور سے خبر شامل کرتے ہیں۔ آپ کو بتائیں لاہور میں شیروں کے حملے میں جاں بحق نوجوان بلال قریبی گاؤں کا رہائشی تھا۔ اس کا چچا سفاری پارک میں ملازم تھا۔ بلال جنگلہ پھلانگ کر گھاس کاٹنے پارک میں آیا تھا، شیروں نے حملہ کر دیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ لاہور میں رائیونڈ روڈ پر سفاری پارک میں شیروں کے حملے میں نوجوان جاں بحق ہو گیا۔ پولیس کے مطابق شیروں کے حملے میں جاں بحق نوجوان بلال قریبی گاؤں کا رہائشی تھا۔ اس کا چچا سفاری پارک میں ملازم تھا۔ بلال جنگلہ پھلانگ کر گھاس کاٹنے پارک میں آیا تھا کہ شیروں نے حملہ کر دیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ نوجوان پر شیروں کے حملے کا واقعہ 2 روز پرانا ہے۔ چائے وقوع سے کٹی ہوئی گھاس، درانتی اور انسانی باقیات ملی ہیں۔ سفاری پارک میں شیروں کے حملے میں نوجوان کی ہلاکت کے معاملے پر ڈائریکٹر سفاری پارک چودھری شفقت کا کہنا ہے کہ واقعے کے بارے میں آج صبح 10 بجے پتہ چلا۔ بچے کے لواحقین نے صبح سفاری پارک انتظامیہ سے رابطہ کیا تھا۔ لواحقین نے بتایا کہ ان کا بچہ پرسوں سے لاپتہ ہے اور وہ پارک میں بچے کی تلاش کرنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ تلاش کرنے پر پارک سے انسانی جسم کے کچھ ٹکڑے ملے۔ پولیس واقعے سے متعلق شواہد اکٹھے کر رہی ہے۔ دوسری جانب بلال کے والد محمد شریف کا کہنا ہے کہ کوئی قانونی کارروائی نہیں کرنا چاہتا، لاش حوالے کر دیں تاکہ تدفین کا بندوبست کر سکوں۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNLive.tv۔ بھارتی سفارتکار کو دفتر خارجہ طلب کر کے کنٹرول لائن پر بھارتی جارحیت کے خلاف شدید احتجاج کیا گیا۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق بھارتی فورسز کی جانب سے کنٹرول لائن کی خلاف ورزی پر بھارتی سفارتکار کو دفتر خارجہ طلب کیا گیا اور اس حوالے سے نہ صرف احتجاج کیا گیا بلکہ انہیں احتجاجی مراسلہ بھی تھما دیا گیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق مراسلے میں کہا گیا کہ بھارت کی جانب سے سیز فائر کی خلاف ورزی بین الاقوامی قوانین، انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ رواں سال بھارت کی جانب سے اب تک سیز فائر کی 384 خلاف ورزیاں کی جا چکی ہیں۔ بھارت کنٹرول لائن پر کشیدگی بڑھا کر مقبوضہ کشمیر میں مظالم سے پردہ پوشی نہیں کر سکتا۔ ترجمان نے کہا کہ کنٹرول لائن کے ساتھ بھارتی افواج مسلسل شہری آبادی کو مارٹر سے نشانہ بنا رہی ہے۔ بھارتی فورسز نے 25 فروری کو نیزا پیر سیکٹر میں بلا اشتعال فائرنگ کی۔ بھارتی فائرنگ سے گاؤں منڈہار کا 40 سالہ محمد بشیر زخمی ہو گیا۔ پاکستان کی جانب سے مطالبہ کیا گیا کہ بھارت 2003 کے سیز فائر معاہدے کا احترام اور فائرنگ کے واقعات کی تحقیقات کرے۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNLive.tv۔
آگے بڑھیں گے، خبر شامل کریں گے۔ آپ کو بتائیں، وفاقی وزیر برائے انسداد منشیات شہریار خان آفریدی کا کہنا ہے کہ جس نے نہیں سنا وہ بھی سن لیں۔ جب آپ حق کے لیے کھڑے ہوں گے تو آپ کو ڈرایا دھمکایا جائے گا۔ آپ نے گھبرانا نہیں ہے، کھڑے رہنا ہے، جیسے جناح کھڑے رہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کراچی میں ذرائع ابلاغ عامہ کے نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے وفاقی وزیر کا کہنا تھا کہ حکومتی پالیسیوں کی بدولت عالمی سطح پر پاکستان کا اعتماد بحال ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پہلے اینٹی نارکوٹکس پالیسی نہیں تھی۔ 2013 میں خیبر پختونخوا میں حکومت بنانے کے بعد ہماری پالیسیز پر تنقید ہوئی۔ شہریار خان آفریدی کا کہنا تھا کہ افغانستان اور ایران پر فائننسنگ کے بعد منشیات کی روک تھام میں مدد ملے گی۔ وفاقی وزیر کا کہنا تھا کہ ہم بل لا رہے ہیں جس پر ہر صوبے کا مینڈیٹ ہوگا۔ انہوں نے اسپتالوں میں ریہیبلیٹیشن سینٹر بنانے اور وہاں ادویات کی دستیابی کو بھی یقینی بنانے کی ہدایت دی۔ وفاقی وزیر کا مزید کہنا تھا کہ آج ہندوستان کا ہر مسلمان یہ کہتا ہے کہ جناح ٹھیک تھے۔ آج قائد اعظم اور علامہ اقبال سے ہمارا تعلق ختم ہو گیا ہے۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNLive.tv۔ حکومت نے کوئٹہ تفتان ریلوے ٹریفک بند کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ شیخ رشید نے کہا کہ ٹریک پر چلنے والی چاروں ٹرینوں کو بند کر دیا گیا ہے۔ یہ فیصلہ کرونا وائرس کے باعث پاک ایران بارڈر بند ہونے کے باعث کیا گیا۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ ادھر ایران اور افغانستان میں کرونا وائرس کی موجودگی کے بعد بلوچستان میں بھی خطرات کے پیش نظر پاک ایران سرحد چوتھے روز بھی مکمل طور پر بند رہی، تاہم ایرانی باشندوں کو واپسی کی اجازت دے دی گئی۔ ایران سے ملک کا اضلاع میں ایمرجنسی تاحال برقرار ہے۔ ایران سے ملک کا سرحدی علاقے تفتان، گوادر، کیچ، نوشکی، پنجگور میں ایمرجنسی نافذ ہے۔ تمام ڈپٹی کمشنر کو سرحدی علاقوں میں غیر قانونی آنے اور جانے والے راستوں پر بھی مکمل نظر رکھنے کی ہدایت جاری کی گئی ہے۔ صوبے میں کرونا وائرس سے متعلق 5 کمیٹیاں بنانے کے ساتھ ٹاسک فورس بھی تشکیل دی گئی ہے۔ دوسری جانب حکومت بلوچستان نے وفاقی حکومت سمیت عالمی ادارہ صحت اور تنظیموں سے ہنگامی بنیادوں پر مدد کی اپیل کی ہے۔ حکومت بلوچستان کے مطابق ہمسائے ممالک سے بلوچستان اور پاکستان میں کرونا وائرس کے ممکنہ خطرات سے نمٹنے کے لیے طبی آلات سمیت ماہرین کی فوری ضرورت ہے۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNLive.tv۔ کچھ بات کریں گے سابق وزیر اعظم نواز شریف کے خلاف کارروائی کے لیے پنجاب حکومت نے وفاق سے رابطہ کر لیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پنجاب حکومت نے سابق وزیر اعظم نواز شریف کے خلاف کارروائی کے لیے وفاقی حکومت کو خط لکھ دیا ہے۔ وزیر قانون پنجاب راجہ بشارت نے کہا کہ نواز شریف کے خلاف متعلقہ عدالت اور ٹرائل کورٹ میں وفاق جائے گی۔ وفاقی حکومت کو مراسلہ بھجوا دیا ہے، اب وہ کارروائی کے لیے آگے اقدام کریں گے۔ واضح ہے کہ گزشتہ روز وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی زیر صدارت لاہور میں پنجاب کابینہ کا اجلاس ہوا، جس میں سابق وزیر اعظم نواز شریف کی میڈیکل رپورٹ پیش کی گئی۔ خصوصی کمیٹی نے اپنی سفارشات پیش کی، جن کی روشنی میں پنجاب کابینہ نے نواز شریف کی ضمانت میں توسیع کی اجازت دینے سے انکار کر دیا۔ پنجاب حکومت نے کہا کہ نواز شریف بورڈ اور کمیٹی کو مطلوبہ رپورٹس پیش نہ کر سکے۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNLive.tv۔ قومی احتساب بیورو نے آمدنی سے زائد سجاد کیس میں مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما رانا ثناء اللہ کے بعد ان کی فیملی سے بھی تحقیقات کا فیصلہ کر لیا۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ مسلم لیگ نون پنجاب کے صدر رانا ثناء اللہ کے بعد ان کے خاندان کی مشکلات میں بھی اضافہ ہو گیا ہے۔ نیب کی جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم نے رانا ثناء اللہ کی اہلیہ، داماد اور بیٹی سے بھی تحقیقات کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اس سلسلے میں نبیلہ ثناء اللہ اور اقرا ثناء اللہ کو سوال نامہ بھجوایا جائے گا، جبکہ داماد احمد شہریار کو طلب کیا جائے گا۔ نیب ذرائع کا کہنا ہے کہ رانا ثناء اللہ سے ہونے والی تحقیقات کی روشنی میں ان کی فیملی کو طلب کرنے کا فیصلہ ہوا ہے۔ جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم نے سوال نامہ بھی تیار کر لیا ہے۔ بیٹی اقرا اور داماد احمد شہریار سے
ان کے ذرائع آمدنی کے ساتھ بسم اللہ سوسائٹی میں خریدے گئے پلاٹس، فیصل آباد میں خریدی گئی دکانوں اور RSK لمیٹڈ میں سرمایہ کاری سے متعلق بھی پوچھا جائے گا۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNLive.tv۔ سابق امیر جماعت اسلامی کراچی اور سٹی ناظم نعمت اللہ خان کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کراچی میں نیو ایم اے جناح روڈ پر ادارہ نور حق کے سامنے امیر جماعت اسلامی پاکستان سراج الحق کی امامت میں نعمت اللہ خان کی نماز جنازہ ادا کی گئی۔ جنازے میں سیاسی، سماجی، سرکاری اور اہم شخصیات، کارکنان جماعت اسلامی اور عوام کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ مرحوم کی تدفین ڈیفنس کے قبرستان میں کی گئی۔ نماز جنازے میں وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ، گورنر سندھ عمران اسماعیل، صوبائی وزراء سعید غنی اور مرتضی وہاب، MQM رہنما عامر خان، میئر کراچی وسیم اختر، ڈاکٹر فاروق ستار، کامران ٹسوری، PTI MNA آفتاب جہانگیر، PSP سربراہ مصطفیٰ کمال، ANP پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون اور کاف لیگ سمیت دیگر سیاسی جماعتوں کے وفود نے شرکت کی۔ PSP سربراہ مصطفیٰ کمال نے کہا کہ یہ بہت بڑا خلا ہے جو کبھی پورا نہیں ہو سکتا ہے۔ میئر کراچی وسیم اختر نے کہا کہ نعمت اللہ خان کی کراچی کے لیے کوششیں دکھائی دیتی تھیں، ہم نعمت اللہ خان صاحب کی سوچ آگے بڑھاتے رہیں گے۔ خیال رہے کہ نعمت اللہ خان گزشتہ روز طویل علالت کے بعد 89 برس کی عمر میں کراچی کے نجی اسپتال میں وفات پا گئے تھے۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNLive.tv۔ مزید خبروں کو بھی بلیٹن کا حصہ بنائیں گے مگر اس بریک کے بعد۔